अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। यार, जिसने माफी मांगनी है मांग ले, फिर दिसंबर के आखिरी दिनों में रश लगे जाता है। मेरा एक दोस्त मिला, कहने लगा, क्यों मियां, शादी से खुश तो हो ना? हाँ भाई, बड़ा खुश हूँ, बड़ा आराम हो गया हर चीज का। वक्त पर उठ जाता हूँ, वक्त पर नाश्ता करता हूँ, दफ्तर से भी देर नहीं होती, वक्त पर कपड़े इस्त्री होते हैं, साफ सुथरा घर रहता है, खाने पीने के औकात भी सही है, सेहत भी ठीक रहती है। दोस्त बोला, चलो अच्छी बीवी मिल गई तुम्हें जो इतने सारे काम करती है। मैंने बताया, नहीं यार, सारे काम तो मैं खुद करता हूँ, बस बेगम ने हर काम वक्त पर मुकर्रर कर दिया है और बड़ी सख्ती से अमल करवाती है। बाबा जी कहते हैं कि पाकिस्तानी मर्दों की कदर करें, वरना कौन है जो सिर्फ बुरके में देखकर भी आपको माशाअल्लाह कहे। कल घर वालों ने मेरे से आकर पूछा कि लड़की पसंद है तो बता दे। मैं चंद लम्हों के लिए खामोश रहा, फिर कहा, अरे मैं तो आपके भरोसे पर बैठा था, आप मुझी पर पड़ गए। बैंक वाला, बीबी आपके पास कुछ रखने के लिए है जिस पर हम आपको कर्जा दें? आयशा, भाई बस हौसला रखो, मैं दे दूंगी। मैंने तो 3 बच्चों के नाम तक सोच लिए थे, छोटे बच्चे के नाम में इख्तिलाफ हुआ और उसने मुझे ब्लॉक कर दिया। सारे बर्तन धोकर किचन लशपश करके मुड़कर देखो तो एक पतीला कहता है, बाजी क्या? द शॉर्टेस्ट मर्डर स्टोरी। बीवी, सुनते हो? शोहर, नहीं। लड़कियां लाल लिपस्टिक के 20 शेड्स को अलग अलग पहचान सकती हैं। लड़के शैम्पू की बजाय कंडीशनर से नहाकर कहते हैं, कौन लाया है शैम्पू, इसमें झाग ही नहीं है। वकीलों के अस्पताल के बाहर डायलॉग्स, तेरी मौत का सामान आ रहा है डॉक्टर, और देख डॉक्टर, लश्कर आ गया वगैरह सुनकर लग रहा है कि हिंदी फिल्मों ने वकीलों के दिमागों पर बुरी तरह असर किया है और दर हकीकत ये वकील नहीं, गुंडे बनना चाहते थे। अक्लमंद आदमी जब कोई खास और अहम फैसला करता है तो बहुत सोचता है, दिलो दिमाग की सुनता है, हालात को परखता है, दलील को ज़ेरे गौर लाता है, मुस्बत और मनफी पहलू का जायजा लेता है, अपने वालिदैन और बहन भाइयों से राय लेता है और आखिर में करता वही है जो इसकी बीवी कहती। यूनिवर्सिटी में खान साहब कोने में छुपकर फोन पर किसी से बात कर रहे थे। एक दोस्त ने जा पकड़ा और पूछा, खान साहब किसी लड़की से बात कर रहे हो? खान साहब, यारा खुदा का कसम, लड़की नहीं, हमारा मंगेतर है। ट्रीट लेने के मामले में कुछ दोस्तों का मुंह हर वक्त पिस्ते की तरह खुला रहता है और देने की बारी आए तो अखरोट बन जाते हैं। टीचर, इत्तेफाक में बरकत है, इसकी कोई मिसाल दो। हमजा ने जवाब दिया, टीचर, जेब में एक सिगरेट हो तो टूट जाती है, पूरी डब्बी में सारे सिगरेट हो तो एक भी नहीं टूटती। घर का मालिक डाकू से, इतनी सारी चीजें लूट गए हो, ये जाए नमाज तो रहने दो, इस पर मैं नमाज पढ़ता हूँ। चोर बोला, क्या मैं मुसलमान नहीं, सिर्फ तुम ही नमाज पढ़ते हो। बंदे के नसीब में थप्पड़ हो तो 6.5 लाख का लहंगा पहनकर भी खा लेता है। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो में हुमायूं सईद के अमीर हो जाने के बाद स्टॉक एक्सचेंज वाले सर पकड़ कर बैठ गए कि किस किस को समझाएं कि भाई ऐसा नहीं होता। शादी से पहले लड़की, जानू चांद कितने हैं? लड़का, जानू चांद 2 हैं, एक आप और एक आसमान पर। शादी के बाद बीवी, जानू चांद कितने हैं? शोहर, अन्नी है, नजर नहीं आंदा, इको ही है, अंधी हो, नजर नहीं आता, एक ही है चांद।
آج میں آپ کو سناتا ہوں مقام شیخ۔ ایک شیخ بلیڈ مار کر اپنا ہاتھ زخمی کر رہا تھا۔ بیوی: یہ کیا کر رہے ہو؟ شیخ: ڈیٹول کی بوتل ٹوٹ گئی ہے، ایسے تھوڑی ضائع ہونے دوں گا۔ ٹماٹو کیچپ کی قیمتیں نہ بڑھنا اس بات کا ثبوت ہے کہ ٹماٹو کیچپ کا ٹماٹروں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ بیوی: تم مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو؟ شوہر: شاہ جہاں جتنا۔ بیوی: شاہ جہاں نے تو اپنی بیوی کے مرنے کے بعد اس کی یاد میں تاج محل بنایا تھا، کیا تم بھی میرے لیے تاج محل بنواؤ گے؟ شوہر: میں نے تو پلاٹ لے بھی لیا ہے، تم ہی دیر کر رہی ہو۔ ایک عورت نے مصور سے اپنا پورٹریٹ بنوایا، پھر کچھ سوچ کر مصور سے کہا کہ گلے میں 9 لکھا ہار بھی بنا دو۔ تصویر بنانے کے بعد مصور نے پوچھا: آپ نے ایسا کیوں کیا؟ عورت: اگر میں مر گئی تو یہ دوسری شادی کر لیں گے، نئی والی آئے گی تو یہ ہار ڈھونڈے گی، اور جب یہ ہار نہیں ملے گا تو دونوں میں جھگڑا ہوگا، تب میری روح کو بڑا سکون ملے گا۔ دعوت میں ڈاکٹر کی ملاقات ایک لڑکی سے ہوئی۔ لڑکی: آپ کے علاج سے مجھے بڑا فائدہ پہنچا ہے، اس کے لیے میں آپ کی تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ ڈاکٹر: بہت خوشی ہوئی۔ لڑکی: جی ہاں، دراصل میرے چچا آپ کے زیر علاج تھے، اب میں ان کی جائیداد کی تنہا وارث ہوں۔ بیوی: تم ساری دنیا میں ڈھونڈو، مجھ جیسی دوسری نہیں ملے گی۔ شوہر: تم کیا سمجھتی ہو میں دوسری بھی تمہارے جیسی ڈھونڈوں گا؟ حد ہو گئی۔ ایک امیر لڑکی کو امتحانات میں ایک غریب خاندان پر مضمون لکھنے کو کہا گیا۔ لڑکی کا لکھا ہوا پیپر دیکھ کر امتحانات چیک کرنے والے کی آنکھیں باہر آ گئی۔ لکھا تھا: ایک غریب خاندان تھا، باپ غریب، ماں غریب، گھر میں صرف 4 ملازم تھے، وہ بھی غریب، بچوں کے پاس پرانے آئی فون تھے، صرف ایک BMW کار تھی، اس کا بھی رنگ اترا ہوا تھا، 3 کمروں میں سیکنڈ ہینڈ AC تھے، ایک پرانے بنگلے میں رہ رہے تھے، پورا خاندان بڑی مشکل سے عیش کر رہا تھا۔ ایک چڑیل نے 60 سال کے شادی شدہ جوڑے سے کہا: میں تم دونوں کی ایک خواہش پوری کر سکتی ہوں۔ بیوی: میں اپنے شوہر کے ساتھ پوری دنیا کی سیر کرنا چاہتی ہوں۔ شوہر: مجھے اپنے سے 30 سال چھوٹی بیوی چاہیے۔ چڑیل نے چھڑی گھمائی تو شوہر کو 90 سال کا کر دیا۔ ہو گئی نا 30 سال چھوٹی۔ مرد کو یاد رکھنا چاہیے کہ چڑیل بھی عورت ہوتی ہے۔ محبت کا میم بھی کچھ نرالا ہے، مل جائے تو میاں، نہ ملے تو ماموں۔ محبت کا ہے بھی کچھ کم نہیں، مل جائے تو حقیقت، نہ ملے تو حسرت۔ محبت کا بے بھی کتنا نرالا ہے، مل جائے تو بیوی، نہ ملے تو باجی۔ محبت کا تے بھی لاجواب ہے، مل جائے تو تقدیر، نہ ملے تو توبہ توبہ۔ آج کل عورتیں رات کو سونے سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگتی، بلکہ سونے سے پہلے یہ دعا مانگتی ہیں: اللہ کرے صبح کام والی آ جائے۔ ایک انجینئر کو نوکری نہ ملی تو اس نے کلینک کھولا اور باہر لکھا: 300 روپے کا علاج کروائیں، علاج نہ ہو تو 1000 روپے واپس۔ ایک آدمی نے سوچا 1000 روپے کمانے کا اچھا موقع ہے، وہ کلینک آیا اور کہا: مجھے کسی بھی چیز کا ذائقہ محسوس نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر: باکس نمبر 22 سے دوائی نکالو اور اس کو 3 قطرے پلاؤ۔ کمپاؤنڈر نے پلا دیے۔ مریض: یہ کیا؟ یہ تو پیٹرول ہے۔ ڈاکٹر: مبارک ہو، آپ کو ذائقہ محسوس ہو گیا، لاؤ 300 روپے۔ مریض کو غصہ آیا، کچھ دن بعد وہ پھر گیا، اب ڈاکٹر سے پرانے پیسے بھی واپس لینے تھے۔ مریض: ڈاکٹر صاحب میری یادداشت کام نہیں کرتی۔ ڈاکٹر: باکس نمبر 22 سے دوائی نکالو اور اس کو 3 قطرے پلاؤ۔ مریض: رکیں، یہ تو پیٹرول والی بوتل تھی۔ ڈاکٹر: مبارک ہو، آپ کی یادداشت بھی واپس آ گئی، لاؤ 300 روپے۔ بھائی، اگر بیوی خوبصورت ہو، جھگڑا بھی نہ کرنے والی ہو اور آپ کی ہر بات ماننے والی ہو تو اسے کیا کہتے ہیں؟ زیادہ نہ سوچو بھائی، اس کو وہم کہتے ہیں۔ میں نے اپنے ایک جگری دوست سے بولا: یار جس جگہ بھی انسان کی عزت نہ ہو اس کو وہاں جانا نہیں چاہیے۔ وہ بڑے آرام سے سوچ کے بولا: یار پھر بندہ گھر بھی نہ جائے۔ ایک فیصلہ آبادی گاڑی میں جا رہا تھا، ایک فقیر آیا، اس کے پاس کہنے لگا: یار کچھ ہیلپ کر، روٹی کھانی۔ آگے سے شیشہ نیچے کر کے کہتا کہ کھا لے، میرے کو تیرے دانت ہے، تو کھا لے یار، میرے پاس تیرے دانت ہیں۔ کل ایک لڑکی مجھے کہتی ہے: آپ بہت پیارے ہیں۔
میں نے آگے سے رکھ کے تھپڑ لگایا. میں نے کہا میرے ساتھ مذاق. سردیوں کی وجہ سے آج 15 دن بعد نہایا ہوں. رنگ ہی بدل گیا, میرا نہیں صابن کا. ایک شیخ ڈاکٹر کے پاس گیا, کہتا ڈاکٹر صاحب مجھے کچھ نظر ہی نہیں آتا. ڈاکٹر کیا نظر نہیں آتا؟ شیخ بولا ڈاکٹر صاحب جب بھی میں اپنا پرس کھولتا ہوں کچھ نظر ہی نہیں آتا. اگر لڑکیوں کو دماغ پڑھنا آتا ہوتا نا تو ہر وقت لڑکوں کو تھپڑ ہی پاڑ رہے ہونے تھے.